Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa mitata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alli waziran min ahli. Allahumma faqihna fid-din. Rabbi zidni 'ilma. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa 'amala allazi yuballighuni hubbaka. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Shara Kitabut Tahajjud. Tahajjud ka root word ha jim dal. Tahajjud ke mukhtalif maani agar hum dekhein to tahajjud ka ek matlab raat ko sona bhi aata hai aur raat ko jaagna bhi aata hai. Dono matlab aapko milenge. Baaz ke nazdeek hajud रात को सोने को कहते हैं और तहज्जुद रात के जागने को कहते हैं और बास के नजदीक तहज्जुद ख्वाब को तर्क करने की कैफियत को भी कहते हैं लेकिन जहां तक शरई इस्तिलाह का मामला है तो शरई इस्तिलाह में तहज्जुद उस नफल नमाज को कहते हैं जो रात के वक्त नींद से जाग कर अदा की जाती है तो गया किसी रात की नफल इबादत का तहज्जुद के पैमाने पर शरई इस्तिलाह में उतरने के लिए सोकर जागना लाजिम है यह एक बहुत ही अफजल इबादत है अल्लाह सुभान व तआला के कुर्ब गुनाहों की बख्शिश जहन्नम से निजात और दुआओं की कबूलियत का जरिया और वसीला है इस रात के हिस्से की इबादत बहर कैफ हर हाल में कब्ज़ल इबादत जरूर है और अगर कोई जागते हालत में भी इस वक्त में इबादत करेगा तो एक बहुत अफजल इबादत जरूर होगी लेकिन अगर जागते ही की हालत में होगा तो शरई इस्तिलाह में इसको तहज्जुद नहीं कहा जा सकता इस्तिलाह के लिए सोकर उठना लाजिम है नींद का तोड़कर उठना लाजिम है बहरहाल अगर कोई जागते ही में करता है तो बहुत ही खूबसूरत एक अफजल वक्त में क़ुर्बे इलाही के वक्त दुआओं की कबूलियत के वक्त में वो इबादत करेगा और लोगों को इससे रोकना बहरहाल नहीं चाहिए बस औकात में कहती हूं कि अगर कोई जागते ही में बस औकात किसी बिजनेस किसी कारोबार किसी जॉब किसी ड्यूटी या आदत या मजबूरी की वजह से कुछ लोग इस रात के आखिरी तहाई में या रात की आधे रात के हिस्से में जाग ही रहे होते हैं और अब वो बस औकात पूछते हैं कि आज इस वक्त हम नफल पढ़ लें तो उनको रोका मत करें नहीं नहीं ये तहज्जुद नहीं होगी नहीं क्यों क्योंकि बहरहाल एक बहुत खूबसूरत और एक अफजल वक्त की इबादत होगी और क़ुर्बे इलाही का जरिया जरूर होगी और दुआ की कबूलियत का भी पैमाना जरूर बनेगी और फिर क्या पता वो जो कहते हैं ना कि दुआलम से करती है तुझ बेगाना दिल को अजब चीज है लज्जत आशनाई क्या पता इन रात की घड़ियों में तन्हाई के वो नवाफिल अल्लाह का कुर्ब व लज्जत आशनाई इस हालत में दे दें कि वो वाकई तहज्जुद का आदी बन जाए तो लिहाजा लोगों को इससे मना ना किया करें अगर वो स्ट्रिक्ट इस्तिलाह में तहज्जुद के पैमाने पर पूरी नहीं भी उतरेगी तो बहरहाल एक नफल इबादत और एक अफजल इबादत जरूर होगी बहरहाल मैं फिर दोहरा रही हूं कि शरई इस्तिलाह में रात को नींद तोड़कर उठकर इबादत करना और नफाफिल का पढ़ना ये तहज्जुद के पैमाने पर पूरा उतरने वाली इबादत है बाब नंबर एक अगर हम देखें तो उसमें वजूब यानी तहज्जुद का साबित होना कि इसके हुक्म का तसव्वुर कहां से है और इस बाब में बुनियादी तौर पर तहज्जुद की नमाज का जवाज बताया जाएगा यह आप सब जानते हैं कि बिल इजमा
سب کا سب آئمہ اکرام اور سب علماء اور سب جمہور علماء کا اتفاق رائے ہیں اور اس رائے پر اجماع ہے کہ تحجد فرض نہیں ہے. تحجد فرض نہیں ہے. سورہ بنی اسرائیل میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کا قول وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجُّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ کہ رات میں آپ تحجد ادا کریں اور وہ آپ کے لیے نافلہ ہے. یہ حکم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مخاطب کر کے فرمایا ہے. آپ کے توسط سے عمر کو بھی یہ حکم ہے. اور اس آیت کی تشریح کے حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میں پھر دہرا رہی ہوں کہ امت کے تمام افراد کے لیے تمام آئمہ اکرام اور جمہور علماء اور فقہا کا اجماع رائے ہے کہ کسی امت کے فرد کے لیے یہ فرض نہیں ہے. اور اس کا جواز اسی آیت سے بھی ہے. نافلہ نفل ہے. اب اگلا سوال یہ کہ کیا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرض یا واجب کا معاملہ تھا اور یا آپ کے لیے بھی نافلہ تھی؟ اس آیت کے تفسیر سے مفسرین دو قسم کی آراء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے تحجد کے حکم کے حوالے سے اخذ کرتے ہیں. ایک ترجمہ تو کچھ یوں کیا جاتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ حکم دے رہے ہیں کہ آپ رات کی نماز میں تحجد ادا کریں. گویا آپ کے لیے حکم خداوندی ہے، آپ کے لیے فریضہ دین ہے. بہی نافلہ اللہ کا کو پھر یہ لوگ کیسے اس کے ساتھ مطابقت کرتے ہیں؟ نافلہ کا مطلب زائد ہوتا ہے. تو یہ تفسیر بیان کرنے والے کہ اللہ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رات میں تحجد پڑھنے کا حکم دیا ہے اور یہ نافلہ کا تصور کس حوالے سے ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حکم کے بعد مخاطب کر کے کیا فرمایا ہے کہ باقی امت کے لیے پانچ نمازیں ہیں، آپ کے لیے اس سے ایک زائد تحجد کی فرضیت بھی ہے. نافلہ کا مطلب نفل نماز کے حوالے سے نہیں. وہ کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ مخاطب ہو کر یہ فرمایا ہے کہ آپ تحجد کی نماز ادا کریں کیونکہ یہ ایک نماز امت کی پانچ نمازوں کے علاوہ آپ کے لیے ایک زائد نماز ہے. نافلہ تلقہ آپ کے لیے زائد ہے. گویا اس میں اس تفسیر کے حوالے سے تحجد کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرض ہونا ثابت ہوتا ہے. اور اس کا دوسرا معنی بیان کرنے والے مفسرین یہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی اب یہ حکم منسوخ ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی اس کو نفل ہی کہا گیا ہے. ویسے ہم یہ بات جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کہ جب وہ کوئی عبادت یا عمل کا آغاز کرتے تھے پھر اس کو ترک نہیں کرتے تھے. گویا مکہ کے دور میں ہم سب جانتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی اور آپ کے ساتھ آپ کے ساتھی جو میت میں تھے وہ بھی دو نمازیں ادا کرتے تھے، ایک دن کی اور ایک رات کی. اور ابتدا میں یہ تحجد کی نماز اور رات کی نماز تھی، یہ فرض تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی اور آپ کے صحابہ اکرام کے لیے بھی. اور پھر جب پانچ وقت کی نماز شب معراج پنجگانہ نماز فرض ہوئی تو پھر باقی امت کے لیے یہ رات کی نماز جو ہے وہ نفل قرار دے دی گئی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آراء وہی جو بھی میں نے پہلے آپ کو بتائی. نافلہ اور باقیوں سے زائد کا مطلب ایک اور حوالے سے بھی اس آیت میں بتایا جاتا ہے. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ایک عام فرد کے لیے تو اس کی عبادت اس کے گناہوں کی بخشش کا ذریعہ بنتی ہیں، اس کے نیفیوں میں اضافے کا ذریعہ بنتی ہیں، لیکن تحجد کی نماز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایسا معاملہ نہیں ہے کیونکہ آپ کے گناہوں کی بخشش کا وعدہ موجود تھا. آپ مغفور مطلق ہیں، آپ کی کامل بخشش کا وعدہ آپ کو فرما دیا گیا تھا، آپ مغفور مطلق تھے. تو آپ کے لیے یہ تحجد کی نماز گناہوں کی بخشش نہیں بلکہ اس سے زائد، یعنی آپ کے درجات کی بلندی. اور یہ ہے نافلہ کا مطلب. قرآن میں تحجد کی نماز کا حکم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے سورہ المزمل میں دیا گیا. سورہ المزمل کی ابتدائی آٹھ آیات میں
اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی محبت سے پکارا ہے، یا ایھا المزمل، اے اوڑ لپیٹ کر سونے والے، قم اللیل الا قلیلا، یہ جو لمبی تان کے آپ سوتے تھے یا جو رات کے دورانیے میں سونے کا وقت ہے کہ اوڑ لپیٹ کے سوتے تھے، اب وہ دورانیہ ختم ہے، قم اللیل، اب رات کو کھڑا ہو، الا قلیلا مگر تھوڑا، نصفہو کتنا تھوڑا، نصفہو آدھا اس کا، اب انقص منہ قلیلا یا اس سے کچھ کم، او زد الیہ یا اس سے زیادہ کر. یہ وہ ابتدائی حکم ہے جو تحجد کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سورہ المزمل کی ابتدائی 8 آیات میں دیا گیا کہ یہ جو پہلے آپ رات کو اوڑھ لپیٹ کے سوتے تھے اب اس عمل کو چھوڑ دیجئے، یا آدھی رات یا اس سے کچھ کم، او زد الیہ یا اس سے زیادہ. اور پھر یہ قیام کر کے کیا کریں، قم اللیل کر کے، قم اللیل کریں کتنا کریں اور اس میں عمل کیا کریں، ورتل القرآن ترتیلا، اس میں قرآن کو رک رک کے ٹھہر ٹھہر کے پڑھیں. اور اس حکم کی پابندی کے مطابق ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آج ہم آہستہ آہستہ جب کتاب التحجد پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ بالکل اس حکم کی پابندی کے مطابق ہی آپ کی تحجد کی سنت بھی ہے. کبھی نصف رات، کبھی اس سے کچھ زیادہ، کبھی اس سے کچھ کم، اور پھر ٹھہر ٹھہر کر رک رک کے قرآن پڑھنا. اور اللہ نے آگے وجہ بھی بتائی، ان نسنول کی علیہ کا قولن ثقیلا، ہم آپ کو یہ حکم تحجد کی نماز کا حکم اس لیے دے رہے ہیں کہ ہم آپ پر بہت بھاری یہ کلام ڈالنے والے ہیں. قرآن کے نزول کی خوشخبری، ان ناشیت اللیل ہی اشد وطن واقوم قیلا، کہ یہ جو رات کو اٹھنا ہے، نیند توڑ کے اٹھنا ہے، یہ کیا ہے، یہ اپنے نفس کو کچلنے کے لیے، اس کو قابو میں کرنے کے لیے، اس کو ضبط نفس کی لگام پہنانے کے لیے رات کو اٹھنا یہ بہت اچھا ہے. ان لک فی النہار سبحا طویلا، دن کے وقتوں میں تو آپ کے لیے بہت لمبے کام ہیں، تو لہٰذا کیا کریں، واذکر اسم ربک وتبتل الیہ تبتیلا، کہ رات کے وقت میں پھر اللہ کے نام کا ذکر کریں اور سب چیزوں سے کٹ کر اپنے رب کے بن جائیں. تو یہ وہ ابتدائی 8 آیات تھیں جس میں سورہ المزمل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب نبوت، کلام الہی کی وحی، احکامات الہی کے نزول کی ذمہ داری سے نوازا جانے لگا تھا اور یہ بوجھ آپ پہ ڈالا جانے لگا تھا، تو اس سے پہلے اس کی تیاری کے لیے کہا گیا کہ یہ جو دائی حق بننا ہے، یہ جو آپ نے نبوت کے فریضے کو سر انجام دینا ہے، اس نبوت کے فریضے کو سر انجام دینے کے لیے اس دین کی دعوت، اس کی اشاعت، اس کی حفاظت، اس کے نفاذ کا جو بھاری بھرکم کام آپ پہ ڈالا جانا ہے، اس کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ آپ اپنے نفس کو قابو میں کریں، تزکیہ نفس کریں، آپ کا نفس قابو میں ہو، آپ کا نفس بے لگام نہ ہو. تو نفس کو قابو کرنے، نفس کو کچلنے، نفس کا تزکیہ کرنے کے لیے راتوں کو جاگ کر اپنے رب کا، کٹ کے ساری دنیا سے کٹ کے اپنے رب کے ساتھ تعلق قائم کرنا یہ ضروری ہے. اور دن کے اوقات میں یہ کام ممکن نہیں ہے کیونکہ سبحن طویلہ، بہت لمبے چوڑے کاموں میں آپ کے ہاتھ، آپ کا ذہن، آپ کا زبان، آپ کے جسم کے اعضاء مصروف ہوں گے. تو لہٰذا رب کا ایک خوبصورت تعلق، تعلق باللہ ڈیولپ کرنے کے لیے اور تزکیہ نفس کرنے کے لیے آپ کے لیے کام ضروری ہے. اس لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ طریقہ سکھا دیا. ہر دین کا داعی، یہ جو میری اور آپ کی طلب ہے کہ اللہ ہمیں دین کی دعوت کی توفیق دے، اور جس کام پر ہم سرگرم عمل ہیں، جس کام کو ہم تھامنا چاہتے ہیں، اپنے آپ کو پیش کیے ہوئے اللہ کے حضور اپنی قبولیت کے منتظر ہیں، اور جس کام کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں اس قرآن کو پڑھنے کی توفیق دی ہے، داعی حق کون ہوتا ہے؟ دین کی دعوت دینے والے انبیاء کے نائب ہوتے ہیں. تو یاد رکھیے کہ ایک نبی کا نائب، جس فریضے پر میں اور آپ اپنے آپ کو پہنچانا چاہتے ہیں، طلبگار ہیں کہ اللہ ہمیں یہ بنا دے، ہمیں داعی حق کی ذمہ داری ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دے، تو یہ کام ہمارے لیے بھی ہے. انبیاء کے نائبوں کا بھی تربیت، ان کو اپنا تزکیہ نفس کرنے کی ضرورت ہے، ان کو دنیا سے ہٹ کر اپنا تعلق باللہ کو مضبوط کرنا ضروری ہے. اور ان دو کاموں کے لیے جو ایک داعی حق کے لیے ضروری ہیں، کون سے دو کام؟ تزکیہ نفس اور تعلق باللہ کو مضبوط کرنا، یہ میرے اور آپ کے لیے انتہائی ضروری ہیں. یہ دو کام کیسے ہوں گے؟ دنیا سے ہٹ کر اللہ کے ساتھ تعلق کب قائم ہوگا؟ اس اللہ کے کلام کی دعوت جو دن میں دینی ہے،
جس رب کے دین کے احکامات دن میں سکھانے ہیں, رات کو اس رب کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کرنا داعی حق کے لیے انتہائی ضروری ہے. یہ کام ہے جو مجھے اور آپ کو اب اپنی زندگی میں رائج کرنا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی نبوت کے آغاز میں تہجد کا حکم دیا گیا تھا تاکہ تزکیہ نفس آسان ہو جائے اور تاکہ تعلق باللہ بغیر کسی خلل کے, بغیر کسی انٹرپشن کے, بغیر کسی ڈسٹربنس کے یکسو ہو کر رات کی تنہائیوں میں اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط ہو جائے. اگر رات کی خاموشی کی, تنہائی کی, جدائی کی, خلوت کی ان گھڑیوں میں رب کے ساتھ ایک دائی کا تعلق مضبوط ہو جاتا ہے, تو دن کو اس کا کلام پڑھنا, دن کو اس کا کلام سنانا, دن کو اس کے دین کی دعوت دینا, دن کو اس کے حدود کو قائم کرنے کی کوشش کرنا پھر اس کے لیے مشکل نہیں رہ جاتا. تو یہ ہے تہجد کا قیام, ایک داعی حق کی زندگی میں اس کا کردار. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ دہر میں آیت نمبر 25 اور 27, 25 سے لے کے 27 تک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ دہر میں بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا, وَاذْكُرِ اسْمَ رَبِّكَ بُكْرَةً وَأَصِيلًا, اور آپ کے توسل سے ہمیں بھی حکم دیا, امت کو بھی حکم دیا کہ آپ ذکر کریں اپنے رب کا, بُكْرَةً وَأَصِيلًا, صبح اور شام, وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ, اور رات میں اس رب کا جس کا دن کو صبح و شام, صبح سے شام تک یا صبح و شام جس کا ذکر کرنا ہے, رات کو اس کے لیے سجدہ ریز ہوں, وَسَبِّحِ لَيْلًا طَوِيلًا, اور اس کے لیے رات کو طویل تسبیح کرے. اسے نماز کے اوقات کا تصور بھی ہے, لیکن اس سے رات کے قیام اللیل اور رات کے سجود کا حکم بھی موجود ہے. یہ سورہ الدہر میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم, اور پھر آپ ہی کے توسل سے امت کو بھی حکم اور اس کی ترغیب, اور خاص طور پہ مبلغین دین اور دایان دین کے لیے حکم. سورہ بنی اسرائیل میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حکم دیا, واقم الصلاۃ لدلوک الشمس الى غسق اللیل, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا کریں, آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 79 میں آتا ہے یہ حکم, اقم الصلاۃ, نماز قائم کرو, کب, لدلوک الشمس الى غسق اللیل, سورج کے ڈھلنے اور اس کے غروب ہونے کے وقت, وقرآن الفجر, اور فجر کے قرآن کا اہتمام کرو, ان قرآن الفجر کانا مشہودا, کہ قرآن جو فجر کا ہے وہ گواہی دیا جانے والا ہے. اور پھر اسی میں اللہ نے آگے فرمایا, وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَحَجَّد, اور رات میں تحجد ادا کرو, بِهِ نَافِلَا, وہی جو میں نے آیت آپ کو پہلے بتائی, وہ آپ کے ساتھ کیا ہے, آپ کے لیے نفل ہے, آپ کے لیے اسا ممکن ہے, اَيَّا بَسَقَا رب کا مقام محمود, کہ رات کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ نافلہ تہجد ادا کریں, ممکن ہے کہ اس کی ادائیگی کی وجہ سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ مقام محمود سے نواز دے. تو گویا نافلہ کا مطلب پھر تین, ایک تو یہ کہ نفل, ایک یہ کہ باقی امت سے زیادہ ایک ایکسٹرا نماز محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے, اور ایک درجات کی بلندی کے لیے, مقام محمود تک پہنچانے کے لیے, باقیوں کے لیے گناہوں کی بخشش, اور آپ کے لیے نافلہ کیا, آپ کے لیے درجات کی زیادتی اور درجات کی بلندی, کہ آپ کا درجہ مقام محمود تک, یہ مقام شفاعت ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے دن دیا جائے گا. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی طرح اگر ہم دیکھیں تو جب سورہ المزمل میں حکم دیا تھا, تو سورہ المزمل میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر اس کی کمی کا حکم بھی ساتھ ہی دے دیا تھا, اور اللہ نے وہاں پہ اس کے گھٹانے کا حکم دیا تھا, عالمہ اللہ تحصوہ فتاب علیکم, اللہ جانتا ہے کہ تم اتنی طویل عبادت کو پہنچ نہیں سکو گے, یعنی پہلے کہا گیا تھا آدھی رات یا اس سے تھوڑا سا کم یا اس سے تھوڑا سا زیادہ, پھر اسی سورہ مزمل کے اینڈ میں آتا ہے اللہ جانتا ہے کہ وہ اتنا نہیں کر سکے گا, فتاب علیکم, اللہ نے تمہاری طرف رجوع کر لیا, فقرہ ما تیسر من القرآن, اب کیا کیا کرو, قرات کر لیا کرو, تلاوت کر لیا کرو, جو آسانی سے تمہیں قرآن میسر آتا ہے, یعنی جتنا سہولت سے قرآن پڑھ سکتے اتنا پڑھ لیا کرو. علما ان سیکون منکم مرضا واخرون یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ واخرون یقاتلون فی سبیل اللہ, اللہ کو پتا ہے کہ تم میں مریض بھی ہوں گے, کچھ مسافر بھی ہوں گے, کچھ
رزق حلال کے لیے زمین میں سفر کرنے والے بھی ہوں گے, کچھ وہ ہوں گے جو اللہ کی راہ میں جنگ بھی کرتے ہیں. فَقْرَوْ مَتَيَسَّرَ مِنْ, اب جو آسانی سے ملتا ہے, کچھ بیمار ہیں, کچھ مجاہد ہیں, کوئی رزق تلاش کرنے والے ہیں, ہاں تو اب تمہیں جو آسانی سے ملتا ہے وہ پڑھ لو. یعنی اب اس کی فرضیت کو آف کر دیا گیا, اور جتنا جو فرضیت کو بھی آف کر دیا گیا اور وہ ٹائم پیریڈ کو بھی گھٹا دیا گیا, ٹائم پیریڈ کر کے کیا کر دیا گیا, مَا تَيَسَّرَ, جتنا تمہیں آسانی سے سہولت سے میسر آتا ہے, اور مَا تَيَسَّرَ میں فرضیت بھی ختم ہے. وَقِيمُ الصَّلَاةَ, لیکن رات میں تمہیں آپشن ہے مَا تَيَسَّرَ, لیکن دن میں نماز قائم کرو. وَآتُوا الزَّكَاةَ وَأَقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ وَهُوَ خَيْرٌ وَأَعْظَمُ دَرَجَةً وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ, لیکن اللہ سے بخشش طلب کرتے رہو. تو لہٰذا یہ کچھ احکامات جو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے سورہ دہر میں اور سورہ المزمل میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے توسل سے امت کو بھی دیے, اور داعی حق کے لیے بھی اس میں پیغام ہے. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو سورہ فرقان میں بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مومنوں کی صفات کا جہاں تذکرہ کیا, عباد الرحمن, اللہ کے بندوں کی صفات جو قرآن میں آتی ہیں, وہاں پہ اللہ کے نیک اور صالح بندوں اور مومنوں کی صفات میں اللہ ذکر کرتا ہے سورہ فرقان میں. والذین, مومن کون ہوتے ہیں, اللہ کے بندے, رحمان کے بندے کون سے ہوتے ہیں؟ والذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما, اللہ کے مومن بندے, رحمان کے بندے وہ ہوتے ہیں جو راتیں گزارتے ہیں اپنے رب کے حضور سجدہ کر کے اور قیام کر کے, مومنوں کی صفت. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن میں ایک اور جگہ مومنوں کی صفت بتاتے ہیں, مستغفرین بالاسحار, کہ مومنوں کی صفت یہ ہے کہ وہ دن میں اور کام کاج دھندوں کے ساتھ ان کی ایک صفت یہ ہے کہ وہ سحری کے اوقات میں کیا کرتے ہیں, استغفار کرتے ہیں. ایک اور جگہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مومنوں ہی کی تذکرہ, مومنوں کے صفات کا تذکرہ کرتے ہوئے کہا ہے, تتجافا جنوبہم عن المضاجع, مومن وہ ہوتے ہیں کہ جن کے پہلو ان کی خواب گاہوں اور ان کے بستروں سے الگ رہتے ہیں, تتجافا کٹے رہتے ہیں, جنوبہم پہلو ان کے, عن المضاجع, ان کے سونے کی جگہوں سے, ان کے بستروں سے, ان کی خواب گاہوں سے, اللہ کی محبت میں, اللہ کو راضی کرنے کے لیے, روٹھے رب کو منانے کے لیے, اپنے گناہوں کی بخشش کے لیے, اپنی دعاؤں کی قبولیت کے لیے اللہ کے حضور طویل قیام کرتے ہیں اور طویل سجدے کرتے ہیں. مومنوں کی صفات ہیں جو اللہ نے قرآن میں بتائی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس صفت پر عامل نظر آتے ہیں, اس حکم پر عامل نظر آتے ہیں. ابھی آپ احادیث پڑھیں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم طویل قیام اللیل, اتنا طویل کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک کے اوپر ورم آ جاتا ہے, سو جا جاتی ہے, حضرت عائشہ کے الفاظ کے پھٹ جاتے تھے ان کے پاؤں, شک ہو جاتی تھی ان کی ایڑیاں. صحابہ اکرام کے رویے طویل قیام اللیل, ہچکیاں بندھی ہیں, رو رہے ہیں, ایک ہی آیت پر ساری رات گزر رہی ہے. صحابہ اکرام, تابعین, تبع تابعین, صالحین کا طریقہ تہجد کی نماز نظر آتی ہے. صحابہ اکرام کا اتنا طویل قیام کی داستانیں موجود ہیں کہ یہاں تک کہ وہ کثرت سے اتنی زیادہ عبادت رات کی کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کو کہنا پڑتا تھا کہ تمہاری آنکھ کا بھی تم پر حق ہے, تمہارے جسم کا بھی تم پر حق ہے, تمہاری بیوی کا بھی تم پر حق ہے, دیکھو میں سوتا بھی ہوں, میں جھاگتا بھی ہوں. تو لہٰذا یہ وہ تہجد کا شوق ہے جو ان کے اندر نظر آتا ہے. اسی طرح وہ واقعہ بھی آتا ہے جنید بغدادی, ان کا واقعہ آتا ہے کہ ان کے ایک ساتھی نے نا, ان کے ایک دوست, ان کے ساتھی ایک عزیز ہیں, وہ ان کی وفات کے بعد اپنی خواب کا تذکرہ بیان کرتے ہیں, صالحین میں ہیں. تو جنید بغدادی کی موت کے بعد ان کے ایک رشتہ دار نے ان کو خواب میں دیکھا, اب وہ بیان کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ میں نے خواب میں جب دیکھا تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کس حال میں ہیں اور آپ کے ساتھ کیا معاملہ کیا جا رہا ہے اور آپ کے ساتھ کیا معاملہ ہوا ہے فوت کے بعد. تو کہتے ہیں کہ میرے صالح دوست نے, اس مومن دوست نے مجھے خواب میں کیا بتایا, کہ کہا کہ ہماری سب عبادتیں عکارت ہو گئیں, ہماری سب عبادتیں عکارت ہو گئیں, ہماری سب اشارات فانی ہو گئے اور فائدہ نہیں دیا ہم کو مگر ان رکعتوں نے جو ہم رات کے درمیان کے اوقات میں پڑھتے تھے. یعنی فائدہ پھر کس چیز نے دیا؟ رات کی عبادت نے. تو یاد رکھیے گا, یہ بہت افضل عبادت ہے, بہت افضل عبادت ہے.
اب فرض نمازوں کے بعد سب سے زیادہ افضل نماز تہجد کی نماز ہے. اور کچھ کے نزدیک جب یہ قول اور جب یہ حدیث کے الفاظ کے فرض نمازوں کے بعد سب سے افضل نماز تہجد کی عبادت ہے تو پھر اس میں کچھ کی رائے یہاں تک آ جاتی کہ کیا پھر یہ فجر کی سنتوں سے بھی زیادہ افضل ہے؟ کیونکہ حدیث کے الفاظ ہے نا کہ تمام فرض نمازوں کے بعد سب سے افضل نماز تہجد کی نماز ہے. تو پھر اس میں اختلاف پر آئے یہ کچھ کے نزدیک ہے پھر یہ تو فجر کی سنتوں سے بھی زیادہ افضل ہے. لیکن وہ حدیث بھی موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم, مسلم کی حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, دونوں حدیث اصل میں مسلم کی حدیث ہے کہ مسلم حدیث آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فجر کی دو رکعتیں بہتر ہیں تمام دنیا سے اور جو اس کے درمیان ہیں, زمین و آسمان میں جتنی چیزیں ہیں ان تمام چیزوں سے بہتر یہ دنیا کی دو فجر کی دو رکعتیں ہیں. تو اگر ان دونوں میں تطبیق کی جائے تو اس کا مطلب کیا ہوگا؟ دونوں احادیث میں کنٹرڈکشن کو ختم کرنے کے لیے کہ تمام فرض رکعتوں کے بعد تمام نفل رکعتوں اور نفل نمازوں میں سب سے افضل نماز تہجد کی نماز, لیکن اس میں بھی ریا اور تکبر پسندیدہ نہیں ہے. اگر تہجد کی نماز پڑھنے والے نے ریا کا یا تکبر کا شکار ہونا ہے تو ریا کی نماز اور دکھاوے کی نماز کیا ہے؟ شرک ہے. ایک صحابی ایک تابعی کا رویہ میں پڑھ رہی تھی کہ اپنے تہجد کی نماز میں ریا سے بچنے کے لیے ایس وقت میں رات کو پڑھتے تھے کہ کوئی انہیں دیکھ نہ لے, اور دانستہ درمیان میں اٹھتے تھے پھر سو جاتے تھے اور پھر فجر کے وقت نارمل روٹین میں اٹھتے تھے. کیونکہ جب ہم فجر سے پہلے تہجد کی نماز پڑھتے ہیں اور جاگتے ہی فجر پڑھتے ہیں تو لوگوں کو نارملی پتا چلتا ہے کہ اچھا جاگ رہی تھی اور تہجد پڑھ رہی تھی اور پھر فجر پڑھنے آیا, ہے نا. تو اس دکھاوے کے ایلیمنٹ سے بچنے کے لیے آدھی رات کو اٹھتے تھے, خاموشی سے چپکے سے اپنی تہجد پڑھتے تھے, پھر سو جاتے تھے اور پھر معمول میں فجر کے لیے ایسے انجان سے بن کے اٹھتے تھے کہ گویا میں تو ابھی اٹھا, یعنی کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو کہ میں آدھی رات کو اللہ کے حضور قیام کرتا رہا ہوں. تو یہ جو ایک ریا کا عنصر ہے اس سے بھی بچنا ضروری ہے اپنے تہجد کے حوالے سے. اور پھر تکبر بھی تو عبادات کو ضائع کرتی ہے. آپ نے واقعہ سنا ہوگا کہ ایک امام اور ایک ان کا بیٹا کسی قافلے کے ساتھ سفر کر رہے تھے, اور امام خود بھی تہجد گزارتے اور اپنے بیٹے کو بھی اس کی تاکید کرتے تھے, اور بیٹا بھی اپنے باپ کے ساتھ تہجد کا پابند تھا. تو جب بیٹے کو اٹھایا اور قافلے والے سارے سوئے ہوئے پائے گئے تو یہ باپ اور بیٹا جب اٹھے تو باپ اور بیٹے کے درمیان ایک مکالمہ ہوا تھا, اور بیٹا چونکہ بھی ایمان کی وہ منزلیں نہیں طے کر چکا تھا تو اس نے اپنے باپ سے کہا تھا کہ کتنے بدقسمت ہیں یہ لوگ جو اس وقت تک سوئے ہوئے ہیں, یعنی اتنا برکتوں کا وقت ہے, اتنا رحمتوں اور اتنی بخششوں کا وقت ہے اور یہ کتنے بد نصیب ہیں, یہ لوگ کتنے بدقسمت ہیں کہ یہ اس وقت سوئے ہوئے ہیں. تو باپ نے فوراً بیٹے کی تربیت اور تزکیہ کے لیے کہا تھا, امام نے کہا تھا کہ تجھ سے ہزار درجے بہتر ہیں, تجھ سے ہزار درجے بہتر ہیں جا کر اپنی اس عبادت پر تکبر کرنے سے بچے ہوئے. تو صبح جا کر اس بات پر تکبر کرنے لگنا یا گھمنڈ کرنے لگنا کہ میں بہت نیکوکار ہوں, میں بہت عبادت گزار ہوں, اور اس پر فخر کر کے اترانے لگنا یا اپنے آپ کو کہیں کسی اور سے بہتر سمجھنے لگنا, یہ بھی تہجد کا طریقہ یا تہجد گزار کا طریقہ نہیں. کیونکہ تہجد کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ اپنے نفس کو کچلنا, عاجزی کی طرف لانا, انکساری کی طرف لانا, رب کے ساتھ تعلق, اس کی کبریائی کو تسلیم کر کے اس سے تعلق قائم کرنا. تو یہ دو فتنے ہیں جو ایک تہجد گزار کے دل میں شیطان ڈالتا ہے. ایک ریا کا عنصر, ارے لوگوں کو پتا تو چلے کہ تو تہجد پڑتی ہے, لوگوں کو جاننے تو صحیح کہ تو تہجد گزارے, یہ ریا ہے. اس سے حد الامکان کوشش کرنی ہے بچنے کی. ہاں ترغیب کے لیے, مائل کرنے کے لیے یہ عمل کیا جا سکتا ہے, انما الاعمال بالنیات, لیکن دکھاوے اور نمود و نمائش کے لیے نہیں. اور دوسرا فتنہ جو نفل عبادت کرنے والے کے دل میں شیطان ڈالا کرتا ہے وہ تکبر کا, نیکیاں بڑی کر کے دکھا دیتا ہے. وہ رات کے جاگے ہوئے کو اگر اس کے ابتدائے دن کے آغاز میں اس کو نیکی بڑی کر کے دکھا دی تو شاید باقی کا دن وہ نیکیوں سے رک جائے گا. اللہ ہمیں اپنی زندگی عاجزی سے, انکساری سے, ریا اور دکھاوے سے بچ کر
ایمان اور تزکیہ کی حالت میں گزارنے کی توفیق عطا فرما دے. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين ثم